अस्सलामुअलैकुम। सच न्यूज में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा और मैं हूं माहनूर मेराज। हेडलाइंस आपने जानी। आगाज करेंगे इस दुआ के साथ। तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए हैं जिसने हमारे लिए आसानियां पैदा की। ए रब हमें इत्तफाक व इत्तेहाद अता फरमा और हर तरह की आफात से महफूज रख, आमीन। आगाज में सबसे पहले कोरोना का जिक्र करें तो कोरोना मजीद 13 जाने निकल गया। मुल्क भर में 24 घंटे में वायरस के 756 नए केसेस भी रिपोर्ट हुए हैं। मुल्क में कोरोना की वजह से मजीद 13 अमवात हुई हैं। कोरोना से जाँ बहक अफराद की तादाद 6614 हो गई है। मुल्क भर में 24 घंटे में कोरोना के 756 केसेस रिपोर्ट हुए। पाकिस्तान में कोरोना से मुतासर अफराद की तादाद 3,21,218 हो गई है। पाकिस्तान में कोरोना के एक्टिव केसेस की तादाद 9,209 है। आपको बताएं कि कराची में मौलाना आदिल की टारगेट किलिंग और मौलाना तकी उस्मानी पर होने वाले हमले में एक ही गिरोह के मुलव्वस होने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। आपको अपडेट कर रहे हैं कराची में मौलाना आदिल की टारगेट किलिंग के हवाले से और मजीद अपडेट्स लेंगे अता हुसैन से। अता, क्या तफसीलात हैं इस हवाले से? जी देखिए, बिल्कुल सीटीटी जराये के मुताबिक मौलाना तकी उस्मानी पर हमले और मौलाना आदिल खान की टारगेट किलिंग में एक ही गिरोह के मुलव्वस होने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। 1.5 बरस गुजर जाने के बावजूद पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारे मुफ्ती तकी उस्मानी पर हमले में मुलव्वस मुल्जिमान को बेनकाब नहीं कर सके हैं। जबकि जराये के मुताबिक मुफ्ती तकी उस्मानी की रैकी और हमले वाले तर्ज पर ही मुल्जिमान ने मौलाना आदिल को भी निशाना बनाया। पुलिस चीफ की जेर निगरानी तश्कील दी जाने वाली कमेटी के मेंबरान को मौलाना आदिल खान के मामले पर रोज की बुनियाद पर रिपोर्ट पेश करने की हिदायत भी की गई है। जबकि जराये के मुताबिक कमेटी मेंबरान की जानिब से गुज़िश्ता रोज दी जाने वाली रिपोर्ट में ताहाल कोई खास पेशरफ्त नहीं हुई है। मौलाना आदिल खान के कत्ल से कबल और बाद में हासिल करदा दर्जन से जायद सीसीटीवी फुटेजेस में मुल्जिमान की शनाख्त ताहाल नामुमकिन है। जबकि कमेटी ने सीसीटीवी फुटेज नादर को अरसाल करके मदद लेने का भी फैसला किया है। जराये का कहना है कि मौलाना आदिल खान शहीद पर हमले में 3 टीमों ने काम किया है। एक टीम ने रैकी और एक ने असला फराम किया, जबकि एक टीम ने हमला किया है। कोर्ट शेड्यूल में शामिल चंद अफराद से पूछगछ भी की गई है। जी सही, बहुत शुक्रिया अता हुसैन अपडेट करने के लिए। जाली अकाउंट केस में 8 अरब की मशकूक ट्रांजैक्शन केस में पेशरफ्त। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए। चेयरमैन नैब ने आसिफ अली जरदारी के वारंट गिरफ्तारी पर दस्तखत कर दिए। आसिफ अली जरदारी 8 अरब की मशकूक ट्रांजैक्शन केस में मतलूब हैं। जाली अकाउंट्स केस में 8 अरब की मशकूक ट्रांजैक्शन केस में पेशरफ्त। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। मजीद जानेंगे असलम खोकर से। जी असलम। जी बिल्कुल, जाली अकाउंट केस में साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की 8 अरब मशकूक ट्रांजैक्शन का मामला था, उसमें आज एक पेशरफ्त सामने आई है और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के वारंट गिरफ्तारी जो है वो जारी हो गए हैं। चेयरमैन नैब ने आसिफ जरदारी के वारंट गिरफ्तारी पर दस्तखत कर दिए हैं। नैब की जानब से कहा गया कि आसिफ जरदारी ने 8 अरब की मशकूक जो ट्रांजैक्शन केस में उनको मतलूब थे। नैब ने आसिफ जरदारी की जो दरख्वास्त जमानत है मुझसे मुस्तरद करने की इस्तदा भी कर दी है। आसिफ जरदारी ने 8 अरब रुपए की मशकूक ट्रांजैक्शन के जरिए साथ ही घर जो है वो खरीदा है। ये नैब का कहना है। जी असलम, आसिफ अली जरदारी की बुरी दरख्वास्त जमानत पर समाअत भी आज होगी। कितने रुकनी बेंच समाअत करेगा, इस हवाले से क्या अपडेट है? जी बिल्कुल, आज जो है वो आसिफ अली जरदारी की जो अबूरी जमानत पर समाअत के हवाले से भी केस होगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस आमिर फारूक की सरबराही में 2 रुकनी बेंच जो है वो केस की समाअत करेगा। अदालत ने आसिफ जरदारी को आज अबूरी जमानत आज तक जो है दे रखी है। इसके साथ साथ अदालत ने आसिफ जरदारी के वकील और नैब से भी जो है आज दलाल तलब कर रखे हैं। तकरीबन 12 बजे जो है केस की समाअत इस्लामाबाद हाई कोर्ट में होगी। बहुत शुक्रिया असलम खोकर, आप अपडेट कर रहे थे। मरीम नवाज की नैब लाहौर ऑफिस पेशी के मौके पर हंगामा आराई केस में राना सनाउल्लाह और दीगर अबूरी जमानतों में एक बार फिर तौसी कर दी गई। नैब ऑफिस के बाहर हंगामा आराई केस, राना सनाउल्लाह और मोहम्मद सफदर समेत दीगर की अबूरी जमानत की समाअत। अदालत ने 17 अक्टूबर तक अबूरी जमानत में तौसी कर दी। मजीद तफसीलात जानेंगे इफ्तिखार अवान से। जी इफ्तिखार। नैब ऑफिस के बाहर हंगामा आराई केस, राना सनाउल्लाह और मोहम्मद सफदर समेत दीगर की अबूरी जमानत की समाअत। अदालत ने 17 अक्टूबर तक अबूरी जमानत में तौसी कर दी। अदालत ने मोहम्मद सफदर की हाजिरी से मुआफी की दरखास्त भी मंजूर कर ली।
اور پی ٹی ایم کو جناح اسٹیڈیم گجرانوالہ میں جلسے کی اجازت مل گئی۔ ضلعی انتظامیہ اور پی ڈی ایم رہنماؤں کے درمیان 28 نکاتی معاہدہ طے پا گیا، جس کے تحت پی ڈی ایم جی ٹی روڈ بند نہیں کرے گی۔ جلسے کا وقت دوپہر 3 سے رات 12 بجے تک مقرر ہے۔ معاہدے کے مطابق جلسے کے دوران کورونا ایس او پیز لازم قرار دی گئی ہیں۔ پابندیوں کی خلاف ورزی پر ایکشن لیا جائے گا۔ پی ڈی ایم کو جناح اسٹیڈیم گجرانوالہ میں جلسے کی اجازت مل گئی۔ ضلعی انتظامیہ اور پی ڈی ایم رہنماؤں کے درمیان 28 نکاتی معاہدہ طے پا گیا، جس کے تحت پی ڈی ایم جی ٹی روڈ بند نہیں کرے گی۔ جلسے کا وقت دوپہر 3 سے رات 12 بجے تک مقرر ہے۔ معاہدے کے مطابق جلسے کے دوران کورونا ایس او پیز لازم قرار دی گئی ہیں۔ پابندیوں کی خلاف ورزی پر ایکشن لیا جائے گا۔ پی ڈی ایم کو جناح اسٹیڈیم گجرانوالہ میں جلسے کی اجازت مل گئی۔ ضلعی انتظامیہ اور پی ڈی ایم کے رہنما کے درمیان 28 نکاتی معاہدہ طے پا گیا۔ مزید جانیں گے ساجد اوان سے۔ ساجد، کیا تفصیلات ہیں اس حوالے سے؟ ساجد اوان، کیا اپڈیٹس ہیں؟ پی ڈی ایم کو جناح اسٹیڈیم گجرانوالہ میں جلسے کی اجازت مل گئی ہے؟ جی بالکل، گجرانوالہ میں پی ڈی ایم کو جناح اسٹیڈیم میں جلسہ کرنے کے لیے ضلعی انتظامیہ کی طرف سے باقاعدہ اجازت مل گئی ہے۔ رات گئے ضلعی انتظامیہ اور پی ڈی ایم کی سینئر قیادت کے مابین ایک طویل نشست کے بعد ضلعی انتظامیہ اور پی ڈی ایم رہنماؤں کے درمیان 28 نکاتی معاہدہ طے پا گیا ہے۔ معاہدے کے مطابق اب جلسہ جناح اسٹیڈیم میں ہی ہوگا۔ پی ڈی ایم کی طرف سے سابق وفاقی وزیر اور مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما خرم دستگیر خان اور ایم این اے محمود بشیر ورک نے معاہدہ پر دستخط کیے۔ معاہدے کے مطابق جلسے کا وقت 3 سے لے کر رات 12 بجے تک مقرر کیا گیا ہے۔ جلسے کے دوران کورونا ایس او پیز کو مد نظر رکھنا لازم قرار پایا ہے۔ بغیر ماسک اور سینیٹائزر کوئی کارکن جلسے میں داخل نہیں ہو پائے گا، اور اس معاہدے میں یہ بھی طے پایا ہے کہ پی ڈی ایم کا کوئی رہنما اسٹیڈیم کے علاوہ کسی اور جگہ تقریر نہیں کرے گا، اور نہ ہی پی ڈی ایم جلسہ کے لیے جی ٹی روڈ بند کرنے کی کوشش کرے گی۔ اور اس معاہدے میں یہ بات بھی لکھی گئی ہے کہ ملکی سلامتی کے اداروں کے خلاف کسی بھی قسم کی غیر آئینی تقریر نہیں کی جائے گی۔ اگر معاہدہ کی خلاف ورزی کی تو ضلعی انتظامیہ کی طرف سے جلسہ انتظامیہ کے خلاف مقدمات بھی درج کیے جائیں گے۔ جی بہت شکریہ ساجد، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے۔ پہلوانوں کے شہر میں سیاسی اکھاڑا سجنے کو تیار۔ شہر کا سیاسی درجہ حرارت بھی بڑھ گیا۔ سیاسی کارکنوں اور پولیس میں چور سپاہی کا کھیل بھی جاری ہے۔ متحدہ اپوزیشن کے تمام سیاسی قائدین 16 اکتوبر کو کارکنان کا لہو گرمائیں گے۔ پہلوانوں کے شہر گجرانوالہ میں سیاسی اکھاڑا سجانے کی تیاریاں، بینرز اتارنے، کارکنوں کی پکڑ دھکڑ سے سیاسی گرما گرمی شروع۔ اپوزیشن رہنماؤں نے حکومت کی جانب سے بینرز اتارنے اور کارکنوں کو ہراساں کرنے کا الزام عائد کیا ہے۔ اپوزیشن رہنماؤں نے بینرز اتارنے اور کارکنوں کو پکڑنے کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ اپوزیشن جماعتوں کی سیاسی قیادت نے پنجاب بھر سے سیاسی قیادت کو گجرانوالہ جمع ہونے کی ہدایت کی ہے۔ ادھر اپوزیشن اتحاد نے مشترکہ طور پر پنجاب کے شہر شہر سے کارکنوں کو گجرانوالہ لانے کے لیے گاڑیوں کا بندوبست کر لیا ہے، جبکہ پنجاب پولیس نے بھی جی ٹی روڈ پر مختلف جگہوں پر ناکہ بندی کرتے ہوئے گجرانوالہ میں نفری تعینات کر دی ہے۔ انتظامیہ نے ایس او پی کی خلاف ورزی پر کئی مقدمات درج کیے ہیں۔ اپوزیشن رہنماؤں نے ماسک پہننے اور ایس او پی پر عمل درآمد کرانے کی یقین دہانی بھی کرائی ہے۔ حکومت کا کہنا ہے کہ جس نے امن امان کو خراب کرنے کی کوشش کی، اس کے خلاف قانون حرکت میں آئے گا۔ سچ نیوز بلیٹن میں وقت ہوا ایک بریک کا۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ حکومت کے خلاف اپوزیشن کی صف بندیاں، کپتان نے خود میدان میں اترنے کا فیصلہ کر لیا۔ کہتے ہیں پارلیمنٹ ہاؤس ہو یا دیگر تقریبات، حزب اختلاف کو بھرپور جواب دیا جائے گا۔ حکومتی حکمت عملی پر عمل درآمد آج سے ہوگا۔ کپتان کی زیر صدارت ترجمانوں کی اہم بیٹھک ہوئی، جس میں جلسوں پر جوابی حکمت عملی تیار کر لی گئی۔ اجلاس کی اندرونی کہانی کے مطابق وزیر اعظم اپوزیشن کے بیانیے کے خلاف خود بھی میدان میں اتریں گے اور جواب دیں گے۔ وزراء پریس کانفرنس اور ٹاک شوز میں وزیر اعظم کا بیانیہ آگے بڑھائیں گے۔ کپتان نے ترجمانوں کو اپوزیشن کے کرپشن کیسز بے نقاب کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے تحریک کے اصل محرکات سامنے لانے کا ٹاسک بھی دیا۔ حکومتی حکمت عملی پر عمل درآمد کا آغاز آج سے ہوگا۔ ذرائع کے مطابق ترجمانوں کے اجلاس میں شریف خاندان کے کرپشن کے کیسز پر بریفنگ دی گئی۔ وزیر اعظم نے حلقہ 120 کے ضمنی انتخابات میں سرکاری فنڈ کا معاملہ اٹھانے کی ہدایت کی۔ اس سے قبل سینیٹر فیصل جاوید اور ذیشان خان زادہ سے ملاقات میں وزیر اعظم سے دو ٹوک موقف اپنایا کہ کچھ بھی ہو جائے اپوزیشن سے مفاہمت نہیں ہوگی۔ یہ جلسے کریں یا دھرنے دیں، انہیں انارو نہیں ملنا۔ اقتدار سنبھالنے کے پہلے دن ہی میں نے کہا تھا کہ لوٹ مار کرنے والے اکٹھے ہو جائیں گے۔
مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی چاہتے ہیں. اپوزیشن کی تحریک چل پڑی تو حکومت کو دسمبر نہیں دیکھنے دیں گے. سربراہ JUIF نے واضح انداز میں کہا کہ کوئی انہیں آسان نہ سمجھے, وہ لوہے کے چنے ثابت ہوں گے. پورے ملک میں جلسے کرنے کا بھی کہہ دیا. ہم پاکستان پر آئین کی حکمرانی چاہتے ہیں, ہم پاکستان پر قانون کی حکمرانی چاہتے ہیں. PDM کے تحت ملک میں جو بڑے بڑے جلسوں, ریلیوں اور مظاہروں کا اعلان کیا گیا ہے, انشاءاللہ ہم ان کو دسمبر دیکھنے نہیں دیں گے. آپ نے ہمیں ترنے والا سمجھ لیا ہے. جب چاہو آپ سمجھتے ہیں کہ ہم اس کو نگل سکیں گے. یاد رکھو, ہم ترنے والا نہیں, ہم لوہے کے چنے ثابت ہوں. اعلان کرتا ہوں کہ اب تحریک چل پڑی ہے اور انشاءاللہ منزل پہ جا کے دم لیں. لیگی رہنماؤں نے حکومت کو بوکھلاہٹ کا شکار قرار دے دیا. بولے ابھی پہلے جلسے کا اعلان ہوا تھا, حکومت کی ٹانگیں کانپنا شروع ہو گئی ہیں. جلسے کے اعلان سے ہی عمران نیازی کی سانس پھول گئی ہے. ان کی بوکھلاہٹ کا یہ عالم ہے کہ پورے پنجاب میں مسلم لیگ نون اور PDM میں شریک دیگر جماعتوں کے کارکنوں کے گھروں پہ چھاپے مارے جا رہے ہیں اور پوری پولیس گردی کی جا رہی ہے. 2 دن پہلے 200 افراد کا جلسہ PTI نے پنڈی میں لیاقت باغ میں کیا ہے. اس کی اجازت کیسے دی گئی؟ 200 افراد وہاں پر پہنچے تھے. یہ آج عوام میں اس حکومت کی مقبولیت کا عالم ہے. پہلے آٹے کی شارٹیج ہے اور آٹے کا بحران جو ہے وہ سر پہ کھڑا ہے, اور اوپر سے جو ہے یہ اب کا بحران بھی جو ہے وہ اس علاقے میں جو ہے وہ اس وجہ سے ملے جو ہے وہ بند ہوئی ہے. تو یہ حرکتیں ہیں ان کی, صرف ایک جلسے کو جو ہے یہ فیس نہیں کر سکتے. جلسوں سے حکومتیں نہیں گرتی. PTI 126 دن کا دھرنا دیکھ کر دیکھ چکی ہے. وزیر ریلوے کی اپوزیشن کا گجرانوالہ جلسہ چھوٹا ہونے کی پیشگوئی. بولے 2 دن میں پتہ چل جائے گا ان کے غبارے میں کتنی ہوا ہے. پاکستان پر عمران خان کے جلسوں کا خاکہ ہے, اس سے یہ کم لوگ ہوں گے. اور شہباز شریف تو فرمائشی, اس نے کہا میں بیل واپس لیتا ہوں. وہ پسند نہیں کرتا, اور خود ان کے اہل خانہ نے تسلیم کیا ہے کہ وہ معاملات کو سلجھانا چاہتے تھے, وہ جوڈو کراٹے نہیں کرنا چاہتے تھے, وہ معاملات کو الجھانا نہیں چاہتے تھے. میں نے یہ کہا کہ 31 دسمبر سے پہلے جھاڑو پھر جائے گا اور 20 فروری تک ساری صورتحال نارمل ہو جائے گی, اور مارچ میں سینٹ کے الیکشن ہوں گے اللہ کے حکم سے. ووٹ کو عزت ہو کے نعرے اور NA 120 لاہور کا ضمنی الیکشن بھول گیا. معاون خصوصی احتساب شہزاد اکبر کا مریم نواز پر طنز. رہنما نون لیگ پر ضمنی الیکشن چوری کرنے کے لیے منصوبہ بنانے کا الزام دھر دیا. بولے ضمنی مارکے میں دھاندلی کے لیے پیسہ پانی کی طرح بہایا گیا. مریم نواز صاحبہ ان کی ڈیوٹی لگتی ہے کہ انہوں نے یہ الیکشن ریگ کرنا ہے, کیونکہ کبھی بھی زندگی میں انہوں نے اپنا مال خرچ نہیں کیا. جو مال خرچ کیا جاتا ہے وہ ہمیشہ سرکار کا ٹیکس پیئر کا پیسہ ہوتا ہے. تو اسی چھانگا مانگا کی سیاست سے تربیت یافتہ مریم صفدر صاحبہ نے اور اس وقت کی جو حکومتی مشینری تھی, انہوں نے ایک منصوبہ بنایا کہ کس طرح سے یہ الیکشن چوری کیا جائے NA 120 کا. اس سلسلے میں جس محکمے کا انتخاب کیا گیا پنجاب میں لاہور میں, اس محکمے کا نام ہے ٹیپا. NA 120 کے اندر 2.5 ارب روپے کے لگ بھگ پیسہ ڈول آؤٹ کیا گیا, پھینکا گیا, خرچ کیا گیا ڈیولپمنٹ سکیمز کے نام کے اوپر. فورینزک ایویڈنس انہی کے تمام ٹیلی فونز, اس وقت کی جیو لوکیشنز, وہ چیزیں, تصاویر, وہ سارا بھی اس وقت ثبوت ہمارے پاس آ چکا ہے. پھر 2 چیزیں ہم کر رہے ہیں. ایک تو یہ چونکہ اس کیس کا والیوم زیادہ ہے تو اس کو ہم اینٹی کرپشن سے نیب کو بھجوا رہے ہیں, اور دوسرا ہم اس کا ایک ریفرنس بھی بھیج رہے ہیں سرکار کی طرف سے ٹو دی الیکشن کمیشن آف پاکستان. لیگی کارکنوں اور رہنماؤں کی گرفتاری کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی گئی. درخواست نون لیگ کی لائر فارم نے دائر کی ہے. مزید جانیں گے افتخار حسین سے. آپ کو بتائیں کہ لیگی کارکنوں اور رہنماؤں کی گرفتاری کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی گئی. مزید جانیں گے اجلال حیدر سے. جی اجلال. مسلم لیگ نون کے کارکنان کی گرفتاریوں کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی گئی ہے, اور درخواست مسلم لیگ نون لائرز اور ان کی جانب سے دائر کی گئی ہے. درخواست میں پنجاب حکومت, IG اور ہوم سیکرٹری کو فریق بنایا گیا ہے. درخواست گزار نے موقع پر احتجاج کیا ہے کہ گجرانوالہ جلسے کی وجہ سے کارکنان اور رہنماؤں کو پکڑا جا رہا ہے. PDM کے جلسے کو روکنے کے لیے راستے بھی بند کیے گئے ہیں. گجرانوالے آنے والے راستوں پر کنٹینر کھڑے کر دیے گئے ہیں. نون لیگ کے رہنماؤں اور کارکنوں کی غیر قانونی گرفتاریاں روکنے کا حکم دیا جائے. عدالت حکومت کو کارکنوں کو حراست کرنے سے بھی روک سکی.
صحیح، بہت شکریہ اجلال حیدر۔ مسلم لیگ نون کے رہنما رانا ثناء اللہ نے کہا ہے کہ ملک میں حکومت نام کی کوئی چیز نہیں، حکومت نیب کو اپوزیشن کے خلاف استعمال کر رہی ہے۔ موجودہ حکومت کے 2 سال میں ہر آدمی تنگ ہے، جلسے کے اعلان سے حکومت کانپنے لگی ہے۔ چیئرمین نیب کو حکومت نے یرغمال بنا رکھا ہے، مافیا سے چھٹکارے کے لیے ہر شخص جلسے میں آئے۔ اس ملک میں کوئی گورنمنٹ نہیں ہے، ان کی صرف ایک پالیسی ہے انتقام لینے کی اور اپوزیشن کے خلاف نیب کو استعمال کرنے کی۔ وہ نیب کا جو چیئرمین ہے اس کو ویڈیو کیس میں جو ہے اس کو یرغمال بنایا ہوا ہے، وہ جیل کے خوف سے پوری اپوزیشن کو جیل بھیجنے کے اوپر جو ہے وہ تیار ہے۔ اور یہ باقاعدہ عمران خان نیازی صاحب اور ان کے جو شہزاد اکبر اور ان کے جو ساتھی ہیں وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھ کے یہ پلاننگ کرتے ہیں، وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھ کے پلاننگ کرتے ہیں۔ ملتان میٹروپولیٹن کارپوریشن میں مبینہ بے ضابطگیوں کا انکشاف ہوا ہے۔ آگ لگنے کے فرضی واقعات میں فائر ٹینڈرز بھجوانے کے نام پر 37 لاکھ خرد برد کر لیے گئے۔ آپ کو بتائیں کہ ملتان میٹروپولیٹن کارپوریشن میں مبینہ بے ضابطگیوں کا انکشاف ہوا ہے۔ مزید جانیں گے احمد کاشف سے۔ جی احمد۔ جی بالکل، یہ میٹروپولیٹن کارپوریشن کے جو میونسپل آفیسر جو سروس تھے 2017 سے 2018 کے درمیان فائر ٹینڈرز میں پول کروانے کی مد میں لارج بک پر جو ہے وہ بوگس اندراج کیے گئے تھے اور مختلف اوقات میں 37,56,000 روپے کی رقم جو ہے وہ نکلوا کر اس کو خرد برد بھی کر لیا گیا تھا۔ اور بھی ٹیم نے میونسپل آفیسر سروس سمیت دیگر ملازمین کے کرپشن میں ملوث ہونے کی نشاندہی کرتے ہوئے ان کے خلاف اینٹی کرپشن سے رجوع کرنے کی سفارش ہے، لیکن 2 سال کا عرصہ گزر جانے کے باوجود ابھی تک ملازمین کے خلاف کارروائی نہیں کی گئی۔ جی صحیح، بہت شکریہ احمد کاشف۔ ادھر اسلام آباد میں ہیلتھ ورکرز کا احتجاج جاری ہے۔ وزیر پارلیمانی امور علی محمد خان سے ہیلتھ ورکرز کے مذاکرات ناکام ہو گئے۔ مظاہرین نے اعلان کیا ہے کہ نوٹیفیکیشن کے اجرا تک احتجاج ختم نہیں کریں گے۔ اسلام آباد میں ہیلتھ ورکرز کا احتجاج جاری۔ وزیر پارلیمانی امور علی محمد خان سے ہیلتھ ورکرز کے مذاکرات ناکام ہو گئے۔ مظاہرین نے اعلان کیا ہے کہ نوٹیفیکیشن کے اجرا تک احتجاج ختم نہیں کریں گے۔ اسلام آباد کے ڈی چوک پر لیڈی ہیلتھ ورکرز کا احتجاج دوسرے روز بھی جاری ہے۔ لیڈی ہیلتھ ورکرز مطالبہ کرتی ہیں کہ تنخواہوں میں اضافے کے ساتھ پینشن اور دیگر مراحت دی جائیں۔ اسی پر رپورٹ دیکھیے سجاد قاسمی کی۔ ملک بھر سے آئی لیڈی ہیلتھ ورکرز نے ڈی چوک پر دھرنا دے دیا۔ لیڈی ہیلتھ ورکرز پینشن، اپ گریڈیشن اور سروس اسٹرکچر سے متعلق تحفظات پر احتجاج کر رہی ہیں۔ لیڈی ہیلتھ ورکرز کہتی ہیں پولیو مہم ہو یا ڈینگی سروے، ہر کام میں ہم آگے، لیکن مراحت اور تنخواہیں صرف ڈاکٹر کو دی جا رہی ہیں۔ ہم نے پہلے بھی کئی بار احتجاج کیا، ہماری سنوائی نہ ہوئی۔ دنیا کے کام جو ہے نا وہ لیڈی ہیلتھ ورکر کرتی ہے، ڈینگی کا کام لیڈی ہیلتھ ورکر کرتی ہے، گلیوں میں نالیوں میں جو بھی سپرے کرنی ہو وہ لیڈی ہیلتھ ورکر کرتی ہے، سی ڈی سی کا کام لیڈی ہیلتھ ورکر کرتی ہے اور پولیو کا کام لیڈی ہیلتھ ورکر کرتی ہے، لیکن جب پے کی باری آتی ہے تو صرف لیڈی ہیلتھ ورکر کو 20 سے 21 ہزار سے اوپر نام ہی نہیں لیتے ہیں، نہ ہی لیتے ہیں۔ اسلام آباد انتظامیہ نے ڈی چوک جانے والے تمام راستوں پر کنٹینرز لگا کر مکمل بند کر دیا ہے۔ لیڈی ہیلتھ ورکرز کہتی ہیں ہم پنجاب بھر سے آئی ہیں، مطالبات کی منظوری تک ہلنے والی نہیں۔ کیا بھی ایشو ہے اور ہماری سروس انسٹرکشن بھی نہیں بنی ہوئی، کسی کو کوئی پینشن کا کوئی نہیں ہے۔ ہماری کچھ ہیلتھ ورکرز جو 60 سال کی ہو گئی ہیں اور ان کو ایسے ہی نکال دیا گیا ہے اور ان کا کوئی پینشن کا کوئی پورا نہیں کیا گیا۔ 26 سال ہو گئے ہیں ہیلتھ ورکرز کو کام کرتے ہوئے، لیکن ان کی کوئی بھی وہ نہیں کر رہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ لیڈی ہیلتھ ورکرز کی تعداد میں اضافہ جاری ہے۔ کہتی ہیں حکومت ہماری پے سندھ کی لیڈی ہیلتھ ورکرز کے برابر فوری کرے۔ ڈی چوک پر سراپا احتجاج، لیڈی ہیلتھ ورکرز کہتی ہیں بہت بڑی احتجاج اب یہ فائنل دھرنا ہے، جب تک ہمارے مطالبات نہیں مانے جائیں گے ہم یہاں سے ہلنے والی نہیں۔ کیمرمین حسین بازاری کے ساتھ سجاد قاسمی، اسلام آباد۔ کراچی سے کشمیر تک مسیحا دوسرے روز بھی سراپا احتجاج ہیں۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ اگر ہمارے مطالبات منظور نہ ہوئے تو وزیر اعلی ہاؤس تک گھیراؤ کریں گے۔ رپورٹ کریں گے عطا حسین۔
محکمہ صحت سندھ کی جانب سے طبی عملے کے کورونا ہیلتھ الاؤنس روکنے کے فیصلے کے خلاف کراچی سے لے کر کشمور تک مسیح دوسرے روز بھی سراپا احتجاج۔ گرینڈ ہیلتھ الائنس سندھ نے سرکاری اسپتالوں کی او پی ڈیز کا بائیکاٹ کر دیا، جس کی وجہ سے دور دراز سے آنے والے مریضوں کو شدید دشواری کا سامنا کرنا پڑا۔ او پی ڈی کے باہر مظاہرین نے مطالبات کے حق میں شدید نعرے بازی کی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ جب کورونا موجود ہے تو عملے کا ہیلتھ الاؤنس کیوں بند کیا گیا ہے؟ حکومت یا تو کورونا وارڈ اور آئسولیشن وارڈ بند کرے یا پھر ہمارا ہیلتھ الاؤنس بحال کرے۔ ہیلتھ رسک الاؤنس ہے وہ بند کیا گیا ہے۔ کیا کووڈ کے کیسز ختم ہو گئے؟ کیا آئسولیشن وارڈ بند ہو گئے؟ اگر ان کے حساب سے کووڈ کے کیسز ختم ہو گئے ہیں تو آپ لوگ بند کر دیں آئسولیشن وارڈ۔ کیوں امپلیمنٹ کیا جا رہا ہے مائکرو جو ہم لوگ اسمارٹ لاک ڈاؤن کر رہے ہیں وہ کیوں امپلیمنٹ کیا جا رہا ہے؟ ابھی تک ہم نے صرف او پی ڈیز کا بائیک آؤٹ کیا ہے۔ اگر گورنمنٹ نے ہمارے جائز مطالبات نہیں مانے، ڈاکٹروں کو پیرامیڈکس کو ان کا انصاف نہیں دیا، تو ہم ایمرجنسیز کا بائیک آؤٹ کریں گے، آئسولیشن وارڈز کا بھی بائیک آؤٹ کر سکتے ہیں۔ ابھی تو ہم صرف او پی ڈیز ہم لوگوں نے شٹ ڈاؤن کی ہوئی ہیں۔ اگر اسی طرح ہی رہا تو آگے چل کر ہم لوگ او ٹیز اور پھر فائنلی نہ چاہتے ہوئے ہم لوگ ایمرجنسیز بھی بند کر سکتے ہیں۔ ہم لوگ اسٹرائک اس لیے کر رہے ہیں کہ ہمارا جو ہیلتھ رسک الاؤنس جو 2 مہینے پہلے شروع کیا گیا تھا وہ جو ہے اب انہوں نے بند کر دیا ہے، نوٹیفیکیشن آ گیا، اسی وجہ سے ہم لوگوں نے یہ اسٹرائک شروع کی ہے، لیکن ابھی تک گورنمنٹ کی طرف سے کوئی اس کا جو ہے جواب ہمیں نہیں آیا ہے، تو ہم اسٹرائک پر رہیں گے جب تک کہ ہماری مانگیں پوری نہیں کی جائیں گی۔ مظاہرین نے مطالبات کی منظوری نہ ہونے پر وزیر اعلیٰ ہاؤس کا گھیراؤ کرنے کا بھی اندیا دیا۔ کراچی سے لے کے کشمور تک تمام او پی ڈیز کا بائیکاٹ ہے، یہ ہم 3 دن تک جاری رکھیں گے۔ اگر ہمارے مطالبات نہ مانے گئے، ہماری مذاکرات نہ کیے گئے تو ہم جو ہیں او ٹیز کا بائیکاٹ اور وارڈ کے بائیکاٹ کی طرف بھی سوچ رہے ہیں، اور اس کے باوجود اس ہفتے اگر معاملات نہیں بنے تو ہم اپنے ڈاکٹرز، پیرامیڈک، نرسز کو جو ہے وہ منڈے کے دن پریس کلب میں جمع کریں گے، سٹ ان کریں گے، اور ہو سکتا ہے کہ ہم سی ایم ہاؤس کی طرف مارچ بھی کریں۔ مظاہرین نے مطالبہ کیا کہ کورونا رسک الاؤنس سمیت پیرامیڈیکل اسٹاف کے تمام مطالبات جلد از جلد تسلیم کیے جائیں۔ خبروں کا سلسلہ جاری رکھیں گے ایک بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی اسد عمر نے کہا کہ گزشتہ روز کورونا کے مثبت کیسز کی مثبت آنے کی شرح 2.37% تھی۔ یہ 50 دن میں سب سے زیادہ تناسب ہے۔ اس سے پہلے مثبت کیسز کی یہ سطح 23 اگست کو ریکارڈ کی گئی تھی۔ رواں ہفتے کے پہلے 4 دن کورونا کے اموات کی اوسطاً تعداد 11 ہیں۔ تمام علامات کورونا کے ایک بار پھر بڑھنے کے ہیں۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی اسد عمر نے کہا ہے کہ گزشتہ روز کورونا کے مثبت کیسز کی مثبت آنے کی شرح 2.37% تھی۔ یہ 50 دن میں سب سے زیادہ تناسب ہے۔ اس سے پہلے مثبت کیسز کی یہ سطح 23 اگست کو ریکارڈ کی گئی تھی۔ رواں ہفتے کے پہلے 4 دن کورونا سے اموات کی اوسطاً تعداد 11 ہے۔ تمام علامات کورونا کے ایک بار پھر بڑھنے کی ہیں۔ کراچی اور کوئٹہ سے آنے والی ٹرینیں 1 سے 4 گھنٹے کی تاخیر کا شکار ہیں۔ عوام ایکسپریس، قراقرم ایکسپریس سمیت دیگر ٹرینیں 1 سے 3 گھنٹے لیٹ ہیں۔ کوئٹہ سے آنے والی جعفر ایکسپریس 3 گھنٹے تاخیر کا شکار ہے۔ مزید جانیں گے نبیل نقوی سے۔ جی نبیل۔ بالکل مہینے گزرنے کے باوجود ریلوے شیڈول جو ہے تاحال بدحالی کا شکار ہے۔ آج بھی کراچی اور کوئٹہ سے آنے والی ٹرینیں 1 سے 4 گھنٹے تاخیر کا شکار ہیں۔ کراچی سے آنے والی عوام ایکسپریس 4 گھنٹے، قراقرم ایکسپریس 3 گھنٹے، شاہ حسین پاور پاکستان ایکسپریس 2 گھنٹے، تیزگام گرین لائن 1.5 گھنٹہ، جبکہ خیبر میل، پاک بزنس، کراچی ایکسپریس اور سعید ایکسپریس اپنے مقررہ وقت سے 1 گھنٹہ لیٹ ہوئے تاخیر کا شکار ہیں۔ جبکہ جو کوئٹہ سے آنے والی جعفر ایکسپریس آج بھی 3 گھنٹے تاخیر کا شکار ہے۔ ٹرینیں مسلسل لیٹ ہونے کے باعث مسافروں کو جو شدید پریشانی کا سامنا ہے۔ جی بہت شکریہ نبیل، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے۔ کراچی کی سڑکوں پر پڑے جگہ جگہ کچرے نے شہریوں کی زندگی اجیرن کر دی۔ اے بی سینئر لائن کی سڑک ٹوٹ پھوٹ کا شکار اور جگہ جگہ کچرے کا انبار لگا ہوا ہے۔ مزید بتا رہے ہیں عطا حسین۔ جی عطا۔ جی دیکھیں، بالکل کراچی شہر کا نقشہ جو ہے وہ بالکل تبدیل ہوا ہے۔ کہیں سیویج کا نظام دھرم برم ہے، کہیں کچرے کے انبار لگے ہیں، تو کہیں پہ سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوئی ہوئی ہیں۔ شہر کی بیشتر شاہراہیں ایسی ہیں جہاں کی سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں۔ شہر کی شاہراہوں پر جو ہے مین شاہراہوں پر کچرے کا انبار لگا ہوا ہے، جس سے علاقہ مکین اور اس سڑک سے گزرنے والے جو شہری ہیں ان کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ میں اس وقت اے بی سینئر لائن کے ایک مین شاہراہ ہے اس پہ موجود ہوں جو شاہراہ فیصل کو ملاتی ہے۔ اگر میرا کیمرہ مین سراج یہاں پہ آپ کو دکھائے کہ اس مین شاہراہ کے اوپر جو ہے
वो कचरे का अंबार है, जिसकी वजह से जो है वो यहाँ से गुजरने वाले लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। इसके साथ ही अगर सीधे हाथ पे अगर कैमरा घुमाया जाए तो वहाँ पे सड़क के ऊपर बड़ा गड्ढा पड़ा हुआ है, सीवेज का पानी जमा है, ट्रैफिक की रवानी मुतासिर हो गई है, लोगों को शदीद मुश्किलात का भी सामना करना पड़ रहा है। ये वो शाहरा है जो मेन शाहरा फैसल को ये मिलाती है, और इससे अगर उस सामने की तरफ हम जाएं तो वो पूरी शाहरा जो है वो टूट फूट का शिकार है, बड़े बड़े गड्ढे पड़े हुए हैं और जगह जगह जो है कचरे के अंबार लगे हुए हैं। जो यहाँ पे जिनकी दुकानें हैं, जो कारोबार करते हैं, जो रिहायशी हैं और जो यहाँ से गुजरने वाले लोग हैं, उनको शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। यहाँ के लोगों से जब हमारी बात हुई तो उनका यही कहना था कि बारहा शिकायतें की, लेकिन अब तक कोई सुनवाई नहीं हुई है। यहाँ के मकीनों ने, यहाँ के कारोबार करने वाले जो लोग हैं, उन्होंने हुकूमत से यही मुतालबा किया है कि जल्द से जल्द इनके मसाइल को फौरी तौर पर हल करके इनको परेशानी से निजात दिलाई जाए। जी सही, बहुत शुक्रिया अता हुसैन। लाहौर में जगह जगह तजावुजात की मौजूदगी और पार्किंग न होने के बायस शहरियों को मिनटों का सफर घंटों में तय करना पड़ रहा है। ऐवान अदल के बाहर खड़ी गाड़ियों और मोटर बाइक्स के बायस वकला साइलिन को क्या मसाइल दरपेश हैं, ये जान लेंगे इजलाल हैदर से। जी इजलाल, बताइएगा। जी, शहर लाहौर में तजावुजात के अलावा जो गैर कानूनी पार्किंग स्टैंड्स हैं वो बढ़ते चले जा रहे हैं, जिसकी वजह से ट्रैफिक के बहाव में शदीद दुश्वारी का सामना करना पड़ रहा है। इस वक्त मैं लॉयर माल पर मौजूद हूँ, ऐवान अदल के सामने। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि जो गाड़ियाँ हैं वो खड़ी की गई हैं मेन रोड पर, और जो मुख्तलिफ गाड़ियों के अलावा मोटर बाइक्स और दीगर जो साइलिन हैं वो आते हैं, तो उनके लिए पार्किंग का यहाँ इंतज़ाम मौजूद नहीं है। तो लिहाजा जो यहाँ रोड है उस पर ट्रैफिक भी अक्सर ब्लॉक रहती है। यहाँ पे वकील हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछ रही थी, आप बताइएगा वकला के लिए आप क्या समझते हैं कि मजीद के इंतजाम होने चाहिए और क्या कहेंगे आप इसमें? बिल्कुल, पार्किंग का मसाइल जो है वो हल होने चाहिए। ये गवर्नमेंट का एक बड़ा ऑफिस है, अदालतें भी, और यहाँ पे इस तरह बाहर गाड़ियाँ लगी रहती हैं और इस तरह रश रहता है मेन रोड पे, कोई निज़ाम नहीं है पार्किंग का। प्राइवेट तौर पे ये इधर अपनी मदद अपने तहत लोग गाड़ियाँ खड़ी कर जाते हैं। वकील हमारे साथ मौजूद थे, इनका ये कहना है कि मुतअद्दिद अदालतें यहाँ मौजूद हैं लेकिन पार्किंग का इंतज़ाम मौजूद नहीं है। और आप मेरे अकब में भी देख सकते हैं कि जो रोड की तकरीबन 5 लेन्स हैं, लेकिन सिर्फ 4 लेन्स जो हैं उस पर गाड़ियाँ पार्क की गई हैं, मोटर बाइक्स पार्क हैं, और जबकि जो एक लेन है सिर्फ वो चल रही है, जिससे शहरियों को खासी दुश्वारी का सामना करना पड़ रहा है। और वकला हजरात साइलिन का कहना है कि हुकूमत को चाहिए कि कोर्ट्स के अतराफ में जो जगह लेकर पार्किंग प्लाजा बनाए जाएं, पार्किंग का इंतजाम किया जाए ताकि शहरियों की जो मुश्किलात हैं वो कम हो सकें। जी इजलाल, आप अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। पेशावर में जिला इंतजामिया की जानिब से मुनासिब इंतजामात न होने की वजह से नाले टूट फूट का शिकार हैं, जिनकी वजह से बारिश के बाद नालों का गंदा पानी घरों में दाखिल हो जाता है। मजीद जानेंगे अवैस महमूद से। अवैस, क्या सूरत हाल है वहाँ पर? आज बिल्कुल पेशावर शहर जो है खंदरात का मंजर जो है वो पेश करने लगी है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ पेशावर के अंदरूनी शहर दलजार रोड, केनाल रोड पे यूसुफ आबाद पे, और ये इलाका यूसुफ आबाद जो है वो कहलाता है और केनाल रोड है। अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सके तो यहाँ पे जो नाला है वो काफ़ी टूट फूट का शिकार है, खस्ता हाली का शिकार है। कई बार मुतअद्दिद बार यहाँ के जो इलाके मकीन है उन्होंने दरख्वास्त भी दी, लेकिन ये जगह जो है वो अभी तक ना बन सकी क्योंकि इंतहाई ख़तरनाक है। यहाँ पे कई बच्चे भी जो हैं वो गिर चुके हैं, रिश्के वाले भी जो हैं वो गिर चुके हैं, यहाँ तक के ख़वातीन जो है यहाँ से गुजरती हैं तो अंधेरा भी होता है, दूसरी जानिब जो बेख्याली में यहाँ पे जो है वो गिर जाती है। जबकि इलाके मकीनों का यही कहना है कि मुतअद्दिद बार हमने दरख्वास्त भी दी, लेकिन जो दरख्वास्त है वो रद्दी की टोकरी में जाके फेंक देते हैं, लेकिन इसकी तरफ जो है वो तवज्जो नहीं देते। जबकि इंतज़ामिया जो है वो यहाँ पे कोशिश कर रही है कि जहाँ जहाँ पे नाले ख़राब हैं उनको दोबारा जो है वो ठीक किया जाए, लेकिन जो इलाके मकीन है, जो शहरी हैं, वो यही कहते हैं कि इसका भी जो है वो इंतज़ाम किया जाए ताकि उनको मुश्किलात जो है उनमें कमी आ सके। जी सही, बहुत शुक्रिया अवैस महमूद। पंजाब हुकूमत ने सूबे में बढ़ती हुई स्मोक से निपटने के लिए काम शुरू कर दिया है। सूबे में स्मोक को आफत ज़दा करार दे दिया गया ताकि बर वक्त इकदाम किए जाएं। नबील नकवी की रिपोर्ट देखिए। पंजाब में स्मोक का मामला फिर सर उठाने लगा। पंजाब हुकूमत ने स्मोक को आफत ज़दा करार दे दिया।
काबीना मंजूरी के बाद रिलीफ कमिश्नर ने स्मोक को आफतजदा करार देने का नोटिफिकेशन भी जारी किया। ज़राए का बताना है कि स्मोक को आफतजदा करार दिया गया ताकि इसके लिए जरूरी इकदाम किए जाएं। गुज़िश्ता दिनों स्मोक के पेश नजर इजलास हुआ था, जिसमें स्मोक पर काबू पाने के लिए धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों को 200 रुपए के बजाय 2000 रुपए जुर्माना किया जाएगा। पंजाब डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के दफ्तर में कायम स्मोक मॉनिटरिंग सेल में स्पार्को की मदद से सैटेलाइट इमेज के जरिए फसलों की बाकियात जलाने वालों की निशानदही की जाएगी और जिम्मेदारों के खिलाफ मुतलका डिप्टी कमिश्नर सख्त कार्रवाई करेंगे। नबील नकवी, सच न्यूज, लाहौर। महकमा तालीम पंजाब की गफलत और लापरवाही हर हद पार कर गई। महकमा तालीम के वेयर हाउस में पड़ी नई किताबें रद्दी का ढेर बन गई। सरकारी खजाने को लाखों रुपए का नुकसान हुआ। वेयर हाउस में पहली जमात से लेकर 10वीं जमात तक किताबें मौजूद हैं। महकमा तालीम पंजाब की गफलत और लापरवाही हर हद पार कर गई। महकमा तालीम के वेयर हाउस में पड़ी नई किताबें रद्दी का ढेर बन गई। सरकारी खजाने को लाखों रुपए का नुकसान हुआ है। मजीद जानेंगे तुफैल रुझान से। जी तुफैल, क्या अपडेट्स हैं इस हवाले से? जी बिल्कुल, मैं आपको बताता चलूं, महकमे एजुकेशन की लापरवाही गफलत की वजह से जो वेयर हाउस में पड़े हुए हैं अरसे दराज से जो 1 क्लास से लेके 10वीं क्लास तक जो किताबें हैं वो रद्दी की टोकरी बन गए हैं, रद्दी बन गए हैं। अगर बात की जाए डीएमओ की, डीएमओ ने कई बार यहाँ के जो असातिज़ा कराम है, जो बच्चों के जो वालिदैन है, उन्होंने भी यही शिकवा किया है कि हमें तो ना तो ये किताबें फराहम कर रहे हैं, वेयर हाउस के इंचार्ज हैं जो डीएमओ है वो हमें कहीं भी हमें नहीं दे रही है। जो तमाम तर जो किताबें हैं वो रद्दी बन गई हैं। दूसरी जानिब अगर बात की जाए बच्चों की, जो बच्चे हैं वो उनका भी यही शिकवा है कि हमें किताबें मुकम्मल तौर पे नहीं दिया जा रहा है, हम प्राइवेट जो दुकानें हैं वहां से हम खरीद रहे हैं। अफसोस की बात तो ये है कि जो महकमा एजुकेशन है, जो डीपी ऑफिस में वेयर हाउस है, उनका बुरा हाल है। बंद कमरों में किताबें अरसे दराज से नए किताबें पड़े हुए हैं जो सरकारी खजानों को लाखों रुपए के नुकसान दिए जा रहे हैं। जी सही, बहुत शुक्रिया मलिक तुफैल। खबरें और भी होंगी एक ब्रेक के हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद आपको खबर दें कि महंगाई की हिद्दत की शिद्दत में आवाम के लिए ठंडी हवा का झोंका। हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का इम्कान। आपको बताएं कि अक्टूबर से कीमतों में रद्दोबदल के लिए ओगरा ने समरी वजारत खजाना को भिजवा दी है। महंगाई की उबलती हंडिया को सियासी दर्जे हरारत का तड़का। हुकूमत ने आवाम को रिलीफ देने का इरादा कर लिया। जराये के मुताबिक 16 अक्टूबर से पेट्रोलियम मसनूआत पर आयद पेट्रोलियम लीवी में कमी का इम्कान है। हुकूमत इस वक्त पेट्रोल पर 27 रुपए 32 पैसे फी लीटर पेट्रोलियम लीवी वसूल कर रही है। डीजल पर 30 रुपए पेट्रोलियम लीवी वसूल कर रही है। मिट्टी के तेल पर 11 रुपए 43 पैसे फी लीटर पेट्रोलियम लीवी ली जा रही है। वजारत खजाना वजीर आजम इमरान खान की मुशावरत के बाद कीमतों में कमी का ऐलान करेगी। बढ़ती महंगाई या कोई और वजह, चेयरमैन टास्क फोर्स प्राइस कंट्रोल कमेटी मुस्ताफी हो गए। आपको बताएं कि खुर्रम लगारी ने मुआविन खुसूसी बराए वज़ीर आला पंजाब के अहदे से चंद दिन कबल इस्तीफा दिया था। सरदार खुर्रम लगारी अपने हल्के में काम ना होने की वजह से नाराज थे। खुर्रम लगारी को गुज़िश्ता रोज प्राइस कंट्रोल कमेटी का खुसूसी नुमाइंदा भी मुकर्रर किया गया था। ताहम एक रोज बाद ही खुर्रम लगारी ने प्राइस कंट्रोल के नुमाइंदे का ओहदा भी छोड़ दिया। खुर्रम लगारी ने कहा कि हल्के में मसरूफियत की वजह से ओहदा नहीं संभाल सकता। मकबूजा वादी में भारत की रियासती दहशतगर्दी जारी है। मजीद 3 नौजवानों को शहीद कर दिया गया। जनूबी कश्मीर के जिला शुपियां के इलाके चकूरा में नाम नहाद सर्च ऑपरेशन के दौरान हुर्रियत पसंदों और भारतीय फोर्सेस की मुश्तरका टीम के माबैन तसादुम में 3 कश्मीरी हुर्रियत पसंद शहीद हो गए। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक शहीद होने वाले राहील राशिद शेख एमटेक का तालिब इल्म था। पाकिस्तान समेत आज दुनिया भर में देही खवातीन का आलमी दिन मनाया जा रहा है। इस दिन को मनाया जाने का मकसद मर्दों के शाना बशाना काम करने वाली खवातीन की जिद्दोजहद का एतराफ करना है। मजीद अहवाल बता रहे हैं कबीरवाला से अब्दुल मजीद बाटी। छोटे शहरों और बिलखसूस जनूबी पंजाब की देही खवातीन इस बात से कतन लाइल्म है कि खवातीन का कोई आलमी दिन भी होता है। ये है कबीरवाला के नवाही इलाका चाह नामदार वाला की रिहायशी जुबैद माई, जिसका हर रोज नए सूरज के तुलू होने के साथ ही घर के काम काज के अलावा जानवरों की देखभाल की जिम्मेदारियों में गुजरता है।
जुबैद माई की कम उम्र में शादी एक बूढ़े शख्स खुदा बख्श से हुई, जिसमें से 4 बेटियां और 1 बेटा पैदा हुआ। औलाद के जवान होने से कबल ही इसका खाविंद अल्लाह को प्यारा हो गया और घर की तमाम तर जिम्मेदारियां बेवा जुबैद माई के कंधों पर आ गईं। मेरी छोटी उम्र शादी हो गई, आई बुढ़ा बंदा ये ना मेरी शादी की थी ने अल्लाह ताला दिया पोत देते, 4 दिया ने 1 पोतरे, अपने बाल बच्चे है छुपे अपने मसाए पलेंदा 3 दिया की शादी कर दी है। 1 दी बीमार है मुबूहे तो लाई बैठी ओदे दवा दारू करने पमते बेबस मानिया मसाई पूरी करेनी है सारे पूरा कर करते हुंदी नहीं आप बीमार नहीं आ पाई, हालात मेरे बहुत खराब है पाए। मेहनत मजदूरी करके तमाम बेटियों और 1 बेटे की शादी की तो सब अलग अलग अपने घरों के सरबराह बन बैठे। बस 1 बेटी इसके बुढ़ापे का सहारा है जो ज़हनी और जिस्मानी तौर पर बीमार है। वक्त का पहिया चलता रहा मगर गुर्बत की चक्की में पिसने वाली जुबैद माई के हालात ने कोई नया मोड़ नहीं लिया। अपनी बीमार बेटी और अपने इलाज मुआवजे की गर्ज से घर में एक छोटी सी किराने की दुकान चलाती हैं, जिससे रोजाना 150 की दिहाड़ी बन जाती है। एक छोटी जी दुकान बनाई वधी यहाँ पाई थे ओ 20, 50, 100 कदाई बचिया कदाई न बचिया ओ जरा पी खर्चा पूरा करे नहीं यहाँ पाई। मेरी अपील है जी मैनू हुकूमत मेरी इमदाद की जावे। ये कहानी सिर्फ जुबैद माई की नहीं बल्कि देहातों में रहने वाली लाखों खवातीन की है, जहाँ कम उम्री और भट्टे सट्टे की शादियाँ और इस तरह के कई दीगर मुश्किलात का सामना है। कैमरामैन वकास अली सहू के साथ अब्दुल मजीद बाटी, सच न्यूज, कबीरवाला। अब तक के लिए इतना ही, कुछ देर में हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए सच।